چاہیے جوان عمرا چیخ کی رکھے پنجابی کا یہ مشہور گانا کراچی کے فہیم الدین نے شاید زیادہ ہی سنجیدہ لے لیا، اسی لیے 75 کا سن چھو لینے کے بعد بھی جوانی کے شوق نہ چھوٹے۔ سازی فہیم الدین کا شوق نہیں جنون ہے، جس کے لیے گھر میں بھی ٹریننگ کا خصوصی انتظام ہے۔ فہیم الدین نے 1973 میں مسٹر پاکستان اور مسٹر کراچی کا مقابلہ بھی لڑا، لیکن اب عالمی سطح پر بھی کچھ کر دکھانے کی خواہش ہے۔ میرا یہ ایونٹ ہے کہ آسٹریلیا میں ایک کمپٹیشن ہو رہا ہے، اللہ کرے کہ اس میں میرا نام آ جائے۔ انٹرنیشنل جو ابو 60 ہے، اس عمر میں اپنی باڈی کو بیلنس رکھنا ہے، نہ ویٹ بڑھانا ہے نہ ویٹ گھٹانا ہے، اور یہی ایک روٹین ہے۔ شوق صرف کسرت کرنا ہی نہیں، نوجوانوں کو فٹنس کی ٹپس دینا بھی فہیم الدین کا معمول ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ شوق کا کوئی مول نہیں ہوتا، اس لیے تو فہیم الدین اس عمر میں بھی گھر ہو یا جم باڈی بلڈنگ کے مقابلوں کے لیے بھرپور محنت کر رہے ہیں۔ فہیم الدین کہتے ہیں کہ وہ ماسٹرز کیٹیگری کے مقابلوں میں حصہ لینے کے لیے نہ صرف تیار ہیں بلکہ جیتنے کے لیے بھی پر امید ہیں۔ کیمرامین رخسار بیگ کے ساتھ عباد اللہ خان، دنیا نیوز، کراچی۔